अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने मालियाती पॉलिसी का ऐलान करते हुए मुल्क में राइज शरह सूद में 2.5% इजाफा किया है, जिसके बाद शरह सूद बढ़कर 12.25% हो गई है। कौमी असम्बली की इंसानी हकूक़ कमेटी का पहला इजलास आज हुआ है। कमेटी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो थे। इस पहले इजलास में जिन अमूर पर गौर किया गया, उनकी तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में आपके लिए पेश की जाएगी। तवक्को है कि ईद के बाद पाकिस्तान में सियासी जोड़ तोड़ शिद्दत इख्तियार कर जाएगा। हिज़्ब इख्तलाफ की जमातें अभी से इस सिलसिले में मुलाकातें करके आइंदा की हिकमत अमली तय कर रही हैं। कांग्रेस समेत भारत की हिज़्ब इख्तलाफ की तमाम जमातों ने एग्जिट पोल के नताइज को, जिनमें मोदी हुकूमत की वापसी की पेशनगोई की गई है, मुस्तरद कर दिया है। गैर जानिबदार सहाफ़ियों और तज्ज़ियाकारों ने भी एग्जिट पोल पर सवालात उठाए हैं। और एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक भारतीय कंट्रोल वाले कश्मीर में दाएं बाजू के एक ग्रुप ने अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया है कि एक इंक्वायरी कमीशन कायम किया जाए जो भारतीय हुकूमती फोर्सेस की जानिब से उन अजियतों पर तहक़ीक़ात करे जो इस मुतनाज़ इलाक़े में भारत के ख़िलाफ़ शोरिशों को दबाने के लिए की जा रही हैं। तालिबान और अमरीकी हुक्काम ने सोशल मीडिया पर एक दूसरे पर शोरिश ज़दा अफ़गानिस्तान में अमन कोशिशों के ख़िलाफ़ काम करने के इल्ज़ामात आयद किए हैं। और सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को मुतनब्बिह किया है कि अगर जंग हुई तो इसका नतीजा ईरान का खात्मा होगा। और ईरान के वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद जवाद ज़रीफ़ ने पीर के रोज़ मशवरा दिया है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप को धमकियां देने के बजाय इज़्ज़त से बात करनी चाहिए। मिस्र की वज़ारत दाखिला ने कहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने पीर के रोज़ काहिरा के नज़दीक एक छापे के दौरान 12 मुश्तबा अस्करी पसंदों को हलाक कर दिया है। ये थी 6 सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अपनी मालियाती पॉलिसी का ऐलान करते हुए अपनी शरह सूद में 21 मई से 12.25% का इजाफा कर दिया है। स्टेट बैंक की मालियाती पॉलिसी कमेटी का कहना है कि अफरात ज़र के दबाव को रोकने के लिए मज़ीद पॉलिसी इक़दामात की ज़रूरत है। बैंक के अंदाज़ों के मुताबिक इक़्तिसादी शरह नमू 2019 के माली साल में सुस्त रहेगी, लेकिन सन 2020 में मोतदिल अंदाज में ऊपर आ जाएगी। पाकिस्तान में हिज़्ब मुखालिफ जमातों ने हुकूमत के ख़िलाफ़ मुश्तरका सियासी हिकमत अमली के लिए ईद के बाद कुल जमाती कॉन्फ्रेंस बुलाने पर इत्तेफाक किया है। ये इत्तेफाक पीपल्स पार्टी की जानिब से वफाकी दारुल इस्लामाबाद में हिज़्ब इख्तलाफ के रहनुमाओं के लिए बुलाए गए इफ्तार इजलास में किया गया, जिसका ऐलान बिलावल भुट्टो जरदारी ने दीगर अपोजिशन रहनुमाओं के हमरा किया। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि इफ्तार पार्टी में पाकिस्तान की मौजूदा सियासी और इक़्तिसादी सूरत हाल, इंसानी हकूक़ और दीगर मसाइल पर तफसीली गुफ्तगू की गई। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के मसाइल इस कदर हैं कि कोई एक सियासी जमात तन्हा उन्हें हल नहीं कर सकती। बलूचिस्तान के सियासी रहनुमाओं और तज्ज़ियाकारों के मुताबिक जिला वतन बलोच रहनुमाओं से मुज़ाकरात के ज़रिए ही बलूचिस्तान में देरपा अमन का क़याम मुमकिन हो सकता है। सूबे बलूचिस्तान में तशद्दुद के वाक़यात में हालिया इजाफे के बाद मुज़ाकरात की ज़रूरत को महसूस किया जा रहा है। इन वाक़यात के बाद शहरियों में अदम तहफ़्फ़ुज़ के एहसास में भी इजाफा हुआ है। सियासी रहनुमाओं और तज्ज़ियाकारों के मुताबिक बलूचिस्तान का मसला सियासी है, जो ताकत के बजाय मुज़ाकरात के ज़रिए ही हल हो सकता है। जामिया सिंध ने मुबैना तौर पर शिद्दत पसंद तंजीम दाइश से ताल्लुक़ के शुबे में हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाली तालिबा नौरीन लगारी का दाखिला मनसूख कर दिया है। नौरीन लगारी फरवरी सन 2017 में लापता हो गई थी। सिंध यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर का कहना है कि नौरीन के हवाले से फैसला कानून नाफिज करने वाले इदारों से तस्दीक के बाद किया जाएगा। नौरीन लगारी लापता होने से कबल लियाकत यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल साइंस की तालिबा थी, जो 10 फरवरी सन 2017 को
اپنے آبائی علاقے سے لاپتہ ہو گئی تھی۔ 2 ماہ بعد 17 اپریل سن 2017 کو قانون نافذ کرنے والے اداروں نے اسے لاہور سے بازیاب کیا تھا۔ کانگریس سمیت بھارت کے حزب اختلاف کی تمام جماعتوں نے ایگزٹ پول کے نتائج کو، جن میں مودی حکومت کی واپسی کی پیشن گوئی کی گئی ہے، مسترد کر دیا ہے اور کہا ہے کہ مودی حکومت واپس آنے والی نہیں ہے۔ غیر جانبدار صحافیوں اور تجزیہ کاروں نے بھی ایگزٹ پول پر سوالات اٹھائے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی قیادت والے محاذ این ڈی اے کو جتنی نشستیں ملتی دکھائی دے رہی ہیں، اتنی کی تو این ڈی اے کو بھی توقع نہیں ہے۔ کانگریس کے ترجمان راجیو گوڈا نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ 23 مئی کا انتظار کیجیے، ہم آپ کو حیرت میں ڈال دیں گے۔ ان کے بقول عوام میں خوف و ہراس کا ماحول ہے اور وہ درست رائے ظاہر نہیں کر پا رہے ہیں۔ سینئر کانگریس رہنما ششی تھرور کے خیال میں ایگزٹ پول پوری طرح غلط تھے۔ انہوں نے آسٹریلیا کے 56 ایگزٹ پول کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ وہ سب غلط ثابت ہوئے۔ انہوں نے بھی خوف و ہراس کی بات کہی اور کہا کہ بہت سے لوگ اس ڈر سے کہ وہ حکومت کے آدمی نہ ہوں، رائے لینے والوں کو صحیح بات نہیں بتا رہے۔ ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق بھارتی کنٹرول والے کشمیر میں دائیں بازو کے ایک گروپ نے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا ہے کہ ایک انکوائری کمیشن قائم کیا جائے جو بھارتی حکومتی فورسز کی جانب سے ان اذیتوں پر تحقیقات کرے جو اس متنازع علاقے میں بھارت کے خلاف شورشوں کو دبانے کے لیے کی جا رہی ہیں۔ جموں و کشمیر کے سول سوسائٹی کے اتحاد نے پیر کے روز ایک تفصیلی رپورٹ میں کہا کہ بھارت اذیت رسانی کو کشمیر میں ایک پالیسی کے تحت اور کنٹرول کے ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہا ہے، جہاں باغی 1989 سے بھارتی حکمرانی کے خلاف جد و جہد کر رہے ہیں۔ بھارتی عہدیداروں کا کہنا ہے کہ وہ اس رپورٹ پر تبصرہ کرنے سے پہلے اس کا مطالعہ کریں گے۔ ماضی میں عہدیداروں نے اعتراف کیا تھا کہ کشمیر میں اذیتیں دی جاتی ہیں، لیکن اس بات کی تردید کی کہ بھارتی فورسز نے حکمت عملی کے تحت آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے جنسی اور دوسرے مظالم اٹھائے ہیں۔ طالبان اور امریکی حکام نے سوشل میڈیا پر ایک دوسرے پر شورش زدہ افغانستان میں امن کوششوں کے خلاف کام کرنے کے الزامات عائد کیے ہیں۔ سوشل میڈیا پر یہ تنازع ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب امریکہ اور طالبان کے نمائندے گزشتہ کئی مہینوں سے افغان جنگ کے خاتمے کے لیے بات چیت جاری رکھے ہوئے ہیں۔ امریکہ کا مطالبہ رہا ہے کہ امن عمل کے لیے طالبان جنگ بندی کریں، تاہم طالبان نے یہ مطالبہ مسترد کر دیا تھا۔ طالبان اور امریکہ کی حمایت یافتہ افغان سیکورٹی فورسز کے درمیان لڑائی کے حالیہ واقعات میں عام شہریوں سمیت سینکڑوں افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ طالبان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے امریکہ پر امن کوششوں کو سبوتاش کرنے کا الزام لگایا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ طالبان نہیں بلکہ واشنگٹن افغانستان میں امن نہیں چاہتا۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو متنبہ کیا ہے کہ اگر جنگ ہوئی تو اس کا نتیجہ ایران کا خاتمہ ہوگا۔ صدر ٹرمپ نے اتوار کو اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا کہ تہران امریکہ کو دھمکیاں دینا چھوڑ دے، اگر ایران جنگ چاہتا ہے تو اس جنگ میں ایران مکمل طور پر تباہ ہو جائے گا۔ تاہم صدر نے اپنے پیغام کی مزید وضاحت نہیں کی۔ اس سے قبل صدر ٹرمپ ایران سے جنگ کے امکان کو رد کر چکے ہیں، تاہم مبصرین کے نزدیک صدر کا تازہ بیان پالیسی میں تبدیلی کا اشارہ بھی ہو سکتا ہے۔ ادھر ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے پیر کے روز مشورہ دیا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو دھمکیاں دینے کے بجائے عزت سے بات کرنی چاہیے۔ وہ اتوار کے روز پوسٹ کیے جانے والے ٹویٹر کا جواب دے رہے تھے۔ ظریف نے کہا کہ ٹرمپ ایک گروپ کے دباؤ میں ہیں جس میں قومی سلامتی کے مشیر جان بولٹن اور اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو شامل ہیں، اور وہ کچھ حاصل کرنے کی امید کر رہے ہیں جو دوسرے جارحے حاصل کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ ظریف نے ٹویٹر پر تحریر کیا کہ جارحے آتے رہے لیکن ایران کامیاب رہا۔ معاشی دہشت گردی اور قتل عام کے تانے ایران کو ختم نہیں کر سکتے۔ مصر کی وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ سیکورٹی فورسز نے پیر کے روز قاہرہ کے نزدیک ایک چھاپے کے دوران 12 مشتبہ عسکریت پسندوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ وزارت کے بیان میں کہا گیا ہے کہ ان عسکریت پسندوں کا تعلق حسم سے ہے، جو اخوان المسلمین کا ایک مسلح گروپ ہے، اور بتایا ہے کہ عہدیداروں کو 2 اڈوں پر چھاپوں کے دوران بارودی مواد، ہتھیار اور بڑی مقدار میں اسلحہ ملا ہے۔ یہ چھاپہ مار کارروائی اس بم دھماکے کے ایک روز بعد عمل میں آئی ہے جو مصر کے غذا اہرام کے نزدیک سڑک پر نصب کیا گیا تھا۔ اس دھماکے میں 17 افراد زخمی ہو گئے تھے۔
کسی نے اس بم حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے اور وزارت داخلہ نے پیر کے روز کے چھاپوں کو دھماکوں سے مربوط کیا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں۔ اللہ حافظ۔